PIA کے حوالے سے کہ PIA کے فلیٹ میں مزید 7 طیارے اضافہ کرنے کی پیش گوئی کی گئی ہے. قومی ایئر لائن PIA کے فلیٹ میں مزید 7 طیارے شامل کرنے اور مزید نئے 2 روٹس میں اضافے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. بیڑے میں مزید طیارے شامل ہوں گے اور تعداد اس کی 37 ہو جائے گی. تفصیلات کے مطابق وزیراعظم کے ویژن کے تحت PIA نے بزنس پلان پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے. PIA کے فلیٹ میں مزید 7 طیارے شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. 2 ایئر بیس 320 طیارے ڈرائی لیز پر آئندہ ماہ بیڑے میں شامل ہوں گے, جبکہ مزید 5 طیارے آئندہ سال PIA کے بیڑے میں شامل ہو جائیں گے. PIA کے بیڑے میں مزید طیارے شامل ہونے کی تعداد 37 ہو جائے گی. ذرائع کا کہنا ہے کہ 4 سال میں PIA کا فلیٹ 45 طیاروں سے زائد پر مشتمل تھا. دوسری جانب PIA نے اپنے مزید نئے روٹس میں اضافے کا فیصلہ کیا ہے. ایئر بیس 320 طیارے شامل ہونے سے PIA کے روٹس میں اضافہ ہوگا. PIA سیالکوٹ سے کویت کے لیے ہفتہ وار 2 پروازیں آپریٹ کرے گی, جبکہ دبئی ابوظہبی اور مسقط دوحا کے لیے بھی پروازوں میں اضافہ کیا جائے گا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ PIA کے فلیٹ میں مزید 7 طیارے کا اضافہ کرنے کی پیش گوئی کی گئی ہے. The latest news at your fingertips. At PIA, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more.